خوبصورت سی سنگر ہیں، نرمل شان کا نام ہے، ہم ان سے بات چیت بھی کرتے ہیں، ان سے تھوڑا سا فون بھی دیکھتے ہیں. آپ کو یہ بہت اچھا لگا ہمارا پروگرام، آئی بہت اعلیٰ، اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی ایسے پروگرام ہوتے رہیں گے تو ہم ضرور آتے رہیں گے اور آپ سب کو انٹرٹین کرتے رہیں گے. ہاں جی ضرور. کرنی اکنا تنو پیار تو اے قریب وے جاگے نصیب وے من آئے تیرے جے آیا تو کی جانے کرنی اکنا تنو جی. واضح پنجاب کے حوالے سے میں یہی کہوں گی، اس کو دیکھیے، اس کو لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اور بہت سارا پیار کیجیے. تھینک یو. واضح پنجاب بہت پیارا،
حوالے سے میں یہی کہوں گی جی.